बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पिछली वीडियो में मैंने आपसे 4 मौक़े बयान किए थे। भी 5 ऐसे मौक़े मौजूद हैं जहां खामोशी इंसान की बहुत बड़ी ताकत बन सकती है। 5वां मौका, जब आप कुछ नया सीख रहे हो। ये वो जगह है जहां खामोशी इंसान को बहुत कुछ सिखा सकती है। जब कोई समझदार शख्स आपको कुछ सिखा रहा हो तो हर चंद लम्हों बाद अपनी बात शामिल करने की कोशिश ना करें। पहले सुने, तवज्जो से सुने, समझने की कोशिश करें। बहुत से लोग सीखने के वक्त भी ये साबित करने की कोशिश में लगे रहते हैं कि उन्हें पहले से सब कुछ मालूम है। नतीजा क्या होता है कि जो नई बात वो सीख सकते थे वो भी उनसे छूट जाती है। ज़रा एक खाली बर्तन का तसव्वुर करें। खाली बर्तन में ही नई चीज़ डाली जा सकती है। अगर वो पहले ही भरा हुआ हो तो उसमें मज़ीद कुछ डालने की गुंजाइश नहीं रहती। इंसान का जहन भी ऐसा ही है। इसलिए जब कोई आपको तजुर्बे की बात बता रहा हो तो कुछ देर खामोश होकर सुने। मुमकिन है एक जुमला आपकी ज़िंदगी का रुख बदल दे। 6वां मौका, जब आपको कामयाबी मिले। जब ज़िंदगी में कोई बड़ी कामयाबी मिले, कोई मकसद पूरा हो जाए, कोई काम आपकी मेहनत से बन जाए या अल्लाह ताला आपको कोई खुशी अता फरमाए तो उसे फ़ौरन हर एक के सामने बयान करना ज़रूरी नहीं। कुछ खुशियाँ ऐसी होती हैं जिन्हें खामोशी से महसूस करना ज़्यादा खूबसूरत होता है। आजकल हम अपनी ज़िंदगी का तकरीबन हर अच्छा लम्हा दूसरों को दिखाने की कोशिश करते रहते हैं। नई चीज़ खरीदी, फ़ौरन बता दिया। कोई कामयाबी मिली, सबको बता दिया। कोई बड़ा मंसूबा बनाया, पहले ही लोगों को उसके बारे में बताना शुरू कर दिया। लेकिन याद रखें, हर शख्स आपकी खुशी से खुश नहीं होता। कुछ लोग आपकी कामयाबी देखकर खुश होंगे, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो आपकी कामयाबी को बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। कभी हसद की वजह से, कभी मुकाबले की वजह से और कभी सिर्फ इसलिए कि उन्हें आपका आगे बढ़ना पसंद नहीं। इसलिए हर कामयाबी का ऐलान करना ज़रूरी नहीं। कभी अपनी कामयाबी को खामोशी से संभाल लें, उसे मज़ीद मजबूत होने दें। जैसे एक बीज ज़मीन के अंदर खामोशी से बढ़ता है, बाहर से कुछ नज़र नहीं आता लेकिन अंदर बहुत कुछ हो रहा होता है। फिर एक दिन वही छोटा सा बीज एक मजबूत दरख्त बन जाता है। आपकी कामयाबी भी ऐसी ही होनी चाहिए। हर मंसूबे को लोगों के सामने बयान करने के बजाय उस पर काम करें। हर ख्वाब के बारे में बात करने के बजाय उसे हकीकत बनाने की कोशिश करें। और जब कामयाबी मिल जाए तो शुक्र अदा करें, लेकिन हर जगह उसका चर्चा ना करें, क्योंकि बाज़ औक़ात खामोशी से हासिल की गई कामयाबी शोर के साथ सुनाई गई कामयाबी से कई ज़्यादा मजबूत होती है। 7वां मौका, जब आपको गुस्सा आ रहा हो। गुस्से में इंसान की ज़बान उसके काबू में नहीं रहती। एक ऐसा जुमला मुंह से निकल सकता है जो चंद सेकंड में बोला जाए, लेकिन उसका ज़ख्म कई सालों तक दिल में रह सकता है। कभी शोहर और बीवी के दरमियान एक छोटी सी बात बड़ी लड़ाई बन जाती है। कभी दो भाई सिर्फ चंद सख्त अल्फाज की वजह से एक दूसरे से दूर हो जाते हैं। कभी दोस्तों की बरसों पुरानी दोस्ती एक लम्हे के गुस्से से ख़त्म हो जाती है और बाद में इंसान सोचता रह जाता है, काश उस वक्त मैं खामोश रहता। लेकिन गुजरा हुआ लफ्ज़ वापस नहीं आता। इसलिए जब गुस्सा आए तो सबसे पहले अपने आप को रोकें। फ़ौरन जवाब ना दें, फ़ौरन पैगाम ना भेजें, फ़ौरन फैसला ना करें। अगर मुमकिन हो तो उस जगह से कुछ देर के लिए दूर हो जाएं। चंद गहरी सांसें लें और अपने आप को वक्त दें, क्योंकि गुस्सा आरज़ी होता है, लेकिन गुस्से में कहे गए अल्फाज का असर बहुत देर तक रह सकता है। याद रखें, खामोश रहने का मतलब ये नहीं कि आप कमज़ोर हैं, बल्कि कभी कभी खामोश रहने के लिए इतनी ताकत चाहिए होती है
جتنی جواب دینے کے لیے نہیں چاہیے ہوتی۔ جو شخص غصے کے وقت اپنی زبان کو روک لیتا ہے وہ دراصل اپنے آپ کو جیت لیتا ہے، اور خود پر قابو پانا ہی سب سے بڑی کامیابی ہے۔ اس لیے اگلی مرتبہ جب کوئی ایسی بات کرے جس سے آپ کے اندر غصہ اٹھنے لگے تو اپنے آپ سے صرف ایک سوال کریں: کیا یہ بات بولنے کے بعد مجھے سکون ملے گا یا بعد میں پچھتاوا ہوگا؟ یہ ایک سوال آپ کو بہت سی غلطیوں سے بچا لے گا۔ 8واں موقع: جب کوئی آپ کی نیت پر شک کرے یا آپ پر الزام لگائے۔ زندگی میں ایک وقت ایسا بھی آتا ہے جب انسان صحیح ہوتا ہے لیکن لوگ پھر بھی اس کے بارے میں غلط بات کرتے ہیں۔ کبھی کوئی آپ پر الزام لگا دیتا ہے، کبھی کوئی آپ کی نیت پر شک کرتا ہے، کبھی آپ کی بات کو غلط سمجھ لیا جاتا ہے، اور ایسے وقت میں انسان کا دل چاہتا ہے کہ فوراً سب کو صفائی دے۔ وہ ہر شخص کو سمجھانا چاہتا ہے کہ میں نے ایسا نہیں کیا، میری نیت ایسی نہیں تھی، حقیقت یہ ہے کہ… لیکن کیا ہر شخص کو صفائی دینا ضروری ہے؟ نہیں۔ اگر آپ نے حقیقت میں کوئی غلط کام نہیں کیا تو ہر شخص کو قائل کرنا آپ کی ذمہ داری نہیں۔ اپنا کردار درست رکھیں، اپنا کام کرتے رہیں اور وقت کو اپنا کام کرنے دیں، کیونکہ جھوٹ کچھ وقت کے لیے سچ کو چھپا سکتا ہے لیکن ہمیشہ کے لیے نہیں۔ اگر کسی نے آپ پر غلط الزام لگایا ہے تو ضروری نہیں کہ آپ بھی غصے میں اس پر 10 الزام لگا دیں۔ کبھی خاموش رہ کر اپنے کردار کو بولنے دیں۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ حقیقت خود سامنے آ جاتی ہے۔ چاند پر کتنے ہی پتھر پھینکے جائیں، چاند ان پتھروں کے جواب میں پتھر نہیں پھینکتا، وہ اپنی جگہ روشن رہتا ہے اور پتھر خود ہی نیچے گر جاتے ہیں۔ آپ بھی اپنی روشنی کو قائم رکھیں۔ لوگ کیا کہہ رہے ہیں اس کے پیچھے اپنی پوری زندگی برباد نہ کریں۔ اگر آپ جانتے ہیں کہ آپ کی نیت صاف ہے اور اللہ آپ کے حال سے واقف ہے تو ہر آواز کا جواب دینا ضروری نہیں۔ کبھی خاموشی سے اپنا راستہ جاری رکھنا ہی بہتر جواب ہوتا ہے۔ 9واں اور آخری موقع: جب آپ کو اپنے اندر کی آواز سننی ہو۔ یہ آج کے دور کا شاید سب سے مشکل کام ہے۔ ہم ہر وقت شور میں گھرے ہوئے ہیں، موبائل کی آوازیں، پیغامات، لوگوں کی رائے، دوسروں کی زندگی، دوسروں کی کامیابیاں، دوسروں کے فیصلے۔ ہم دوسروں کو سنتے سنتے کبھی کبھی اپنے آپ کو سننا ہی بھول جاتے ہیں، اور پھر جب زندگی میں کوئی بڑا فیصلہ سامنے آتا ہے تو ہم پریشان ہو جاتے ہیں۔ یہ کروں یا وہ، ادھر جاؤں یا ادھر، لوگ کیا کہیں گے، رشتہ دار کیا سوچیں گے، دوست کیا کہیں گے، سوشل میڈیا پر لوگ کیا کر رہے ہیں۔ لیکن کبھی آپ نے خود سے پوچھا ہے، میں خود کیا چاہتا ہوں؟ اس سوال کا جواب شور میں نہیں ملتا، اس کے لیے خاموشی چاہیے۔ کبھی صبح کے وقت چند منٹ اکیلے بیٹھے، موبائل اپنے سے دور رکھیں، کسی کی رائے نہ سنیں، کسی سے بحث نہ کریں، صرف خاموش بیٹھیں اور اپنے دل و دماغ کو پرسکون ہونے دیں۔ شروع میں شاید بہت سے خیالات آئیں گے لیکن آہستہ آہستہ ذہن کا شور کم ہونے لگے گا۔ پھر آپ کو وہ بات سمجھ آنے لگے گی جسے آپ اتنے دنوں سے دوسروں کی آوازوں کے درمیان سن ہی نہیں پا رہے تھے۔ ایک پرسکون تالاب کے پانی میں آسمان کا عکس صاف نظر آتا ہے، لیکن اگر پانی مسلسل ہلتا رہے تو عکس ٹوٹ جاتا ہے۔ انسان کا ذہن بھی ایسا ہی ہے۔ جب دل اور دماغ ہر وقت شور میں ہوں گے تو صحیح فیصلہ کرنا مشکل ہو جاتا ہے، لیکن جب انسان کچھ دیر خاموش ہوتا ہے تو بہت سی الجھنیں خود بخود صاف ہونے لگتی ہیں۔ اس لیے کبھی دوسروں سے دور ہو کر خود کے ساتھ بھی وقت گزاریں، اپنے دل کی سنیں، اپنے مقصد پر غور کریں اور سب سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ سے رہنمائی مانگیں۔ خاموشی میں انسان کو صرف اپنی آواز نہیں بلکہ اپنی بہت سی حقیقتیں بھی سنائی دینے لگتی ہیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے دوسروں سے شیئر کرنا مت بھولیں۔ اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیں، خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں اور دعاؤں میں مجھے یاد رکھیں۔ اللہ نگہبان۔